नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। बराह रास्त मैं हूँ इब्राहिम राजा और आज हम आपको इमरान खान साहब की ज़मानत के मुतल्लिक सबसे बड़ी और सबसे अहम नोयत की खबर से आगाह करेंगे। इस एक फ़ैसले के बाद अटक जेल के दरवाज़े अमलन कैसे खुलना शुरू हो गए, इसी वाक़े से जुड़ी एक वीडियो के कुछ मनाज़र आपको दिखाते हैं। ये एक ऐसी वीडियो है जिसे पाकिस्तान के मरकज़ी न्यूज़ चैनल्स ने मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया। इस वीडियो को और इस वीडियो से जुड़ी खबर को मीडिया की वेबसाइट से भी हटा दिया गया, लेकिन हम आपको इस वीडियो के कुछ मनाजिर अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं। इन वीडियोस के मनाजिर से आपको ये पता चलेगा कि अटक जेल में 37 मिनट तक क्या ड्रामाई और इंतहाई गैर मामूली सूरत हाल पैदा हुई। इसी पूरी सिचुएशन में दो आला फौजी अफसरान को सज़ाएं सुनाने के मुतल्लिक क्या नाकाबिले यकीन खबर आई है। आज पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत से सबसे हसास तरीन फ़ैसला क्यों किया गया, रजीम चेंज में मुलविस ये जो दो फौजी अफसरान हैं, इन दोनों के नाम भी आपके सामने रखते हैं। इसी पूरी सूरत हाल में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान साहब के मुतल्लिक अब से 13 मिनट पहले पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल ने क्या ब्रेकिंग न्यूज़ नशर की है। इस खबर के दो अहम तरीन नुकात मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। इसी एक खबर से आपको ये पता चलेगा कि इमरान खान साहब, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और GHQ के लेवल पर इस वक्त क्या कुछ चल रहा है। IG इस्लामाबाद को गिरफ्तार करने का हुक्मनामा जारी क्यों किया गया, ये खबर भी मुख्तसरन आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको कैदी नंबर 804 से जुड़ी एक नाकाबिले यकीन वीडियो के मुतल्लिक आगाह करते हैं। इस वीडियो के कुछ स्क्रीनशॉट्स भी आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं। ये एक ऐसी वीडियो है जो कि कैदी नंबर 804 से जुड़ी हुई है, यानी इमरान खान साहब से जुड़ी ये वीडियो है। ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर सबसे बड़ा तहलका मचाए हुए है। इसी वीडियो पर लाखों की तादाद में ट्वीट्स भी किए गए हैं, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान का जो मरकज़ी मीडिया है, पाकिस्तान के जो मेन स्ट्रीम चैनल्स हैं, उन्होंने इस वीडियो को सेंसर कर दिया और इस वीडियो से जुड़ी खबर को मीडिया चैनल्स की वेबसाइट से भी हटा दिया गया। लेकिन हम आपको बताते हैं कि इस वीडियो में किस किस्म के मनाजिर हैं। अब ये वीडियो एक इंतहाई हसास मकाम से सामने आई है। इस हसास मकाम का नाम भी आपके सामने रखते हैं। इस वीडियो में ये नारे लगाए गए, ना वो बीमार ना वो फरार, कैदी नंबर 804, कैदी नंबर 804, ना वो बीमार ना वो फरार, कैदी नंबर 804, 804, ना वो बागी ना वो गद्दार, कैदी नंबर 804, 804। यानी इमरान खान साहब जिनका कैदी नंबर 804 है, वो नवाज शरीफ की तरह बीमारी का बहाना बनाकर पाकिस्तान से फ़रार नहीं हुए और नवाज शरीफ की तरह उन्होंने लंदन में बैठकर रियासत पाकिस्तान और अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई साजिशें नहीं की। लेकिन ये जो वीडियो है जिसमें ये नारे लगे हैं, ये बड़े हसास मकाम पर लगे हैं, एक ऐसे मकाम पर जो कि अफवाज पाकिस्तान के लिए इंतहाई सेंसिटिव मकाम है, इंतहाई हसास नोयत का इलाका है और यहाँ भी एक रजीम चेंज ऑपरेशन किया गया था। अब ये जो नारे लगे हैं, ये लगे हैं अस्टोर के हेड क्वार्टर में, यानी ROF जो ऑफिस है वहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर पिछले 110 घंटे से PTI के लोगों ने और आम लोगों ने धरना दे रखा है, क्योंकि PTI के यहाँ जीतने के बावजूद, तमाम मनफी हथकंडे आजमाने के बावजूद जब PTI यहाँ ज़िमनी इंतखाब में जीती, तो अब ज़िमनी इलेक्शन के नताइज यहाँ पर रोके गए हैं। इस वजह से वहाँ पर अब इमरान खान साहब के मुतल्लिक इस किस्म के नारे लग रहे हैं। लेकिन यहाँ आपको बुशरा बीबी साहिबा की गिरफ़्तारी के मुतल्लिक आज के दिन में जो बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आई है, इस ब्रेकिंग न्यूज़ के दो नुकात मुख्तसरन बताते हैं और आपको ये भी बताते हैं कि बुशरा बीबी साहिबा की गिरफ़्तारी आखिरी लम्हात में कैसे नाकाम हुई। इस खबर के दो नुकात मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। तो मामला ये है कि एहतसाब अदालत में नाम नहाद तोशाखाना केस और नाम नहाद 190 मिलियन पाउंड का जो एक केस है, इसमें बुशरा बीबी साहिबा की गिरफ़्तारी के लिए समाअत हुई। इस दौरान नैब ने बुशरा बीबी साहिबा को आज ही के दिन में तलब कर लिया। बुशरा बीबी साहिबा को आज ही तलब करने का नोटिस भी जारी किया गया और दूसरी जानिब बुशरा बीबी साहिबा ने आज ही के दिन में इमरान खान साहब, जो पाकिस्तान के सबसे बड़े और सबसे मकबूल लीडर हैं, आज ही के दिन में अटक जेल में जाकर उनसे मुलाकात करनी थी।
اب اس سماعت کے دوران لطیف کھوسہ نے عدالت کو یہ بتایا کہ بشریٰ بی بی صاحبہ کی آج عمران خان صاحب سے ملاقات طے ہے، لیکن نیب نے آج ہی بشریٰ بی بی صاحبہ کو گرفتار کرنے کے لیے آج ہی ان کو طلب کر لیا۔ یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ نیب کا اقدام بدنیتی پر مبنی ہے۔ اب اس پر نیب کے پاس کوئی جوابی دلائل نہیں تھے اور پھر بشریٰ بی بی صاحبہ کی ضمانت جو ہے اس میں توسیع کر دی گئی۔ لیکن یہاں پہ آپ کو دو اعلیٰ فوجی افسران کو سزا سنانے کے متعلق سب سے بڑی اور سب سے اہم نوعیت کی خبر سے آگاہ کرتے ہیں۔ یہ پچھلے 6 ماہ کی سب سے حساس نوعیت کی خبر ہے۔ ان دونوں اعلیٰ فوجی افسران کے نام بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں، کیونکہ یہ جو دونوں فوجی افسران ہیں یہ رجیم چینج آپریشن میں ملوث تھے۔ آج کے دن میں سب سے بڑی عدالت سے ان کو سزا سنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اسی وجہ سے یہ آج کی انتہائی حساس نوعیت کی خبر بن گئی ہے، لیکن پاکستان کے میڈیا کے پر ایک خاص جگہ پر جا کر جلنا شروع ہو جاتے ہیں، اس لیے اس خبر کو بھی پاکستانی میڈیا نے نشر نہیں کیا اور نہ ہی ان فوجی افسران کے نام پاکستانی میڈیا نے نشر کیے ہیں۔ لیکن ہم آپ کو یہ خبر بھی جس طرح یہ فیصلہ آیا ہے ایز اٹ از یہ فیصلہ بھی سناتے ہیں اور ان دونوں فوجی افسران کے نام بھی بتاتے ہیں جو کہ رجیم چینج آپریشن میں ملوث تھے اور ان کو آج باقاعدہ طور پر سزا سنائی گئی۔ اب یہ جو فیصلہ آیا ہے یہ سپریم کورٹ سے آیا ہے، کیونکہ سپریم کورٹ نے آج ایک ناقابل یقین نوعیت کا فیصلہ دیا۔ اس فیصلے کے 2 نکات مختصراً آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اس فیصلے کے پہلے نقطے میں یہ بتایا گیا کہ کرنل آزاد منہاس اور کرنل عنایت اللہ کے کیسز کی سماعت سپریم کورٹ میں ہوئی، یعنی میرے بائیں جانب 100 گز کے فاصلے پر جو سپریم کورٹ کی بلڈنگ ہے یہاں پر کرنل آزاد منہاس اور کرنل عنایت اللہ کے کیسز کی سماعت ہوئی۔ اب یہ جو دونوں آفیسرز ہیں پاک آرمی کے، ان کو رجیم چینج آپریشن کی کوشش پر 4 سال کی سزائیں سنائی گئی تھیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے ان کی سزاؤں کو برقرار رکھا تھا، یعنی جب انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں اپیل دائر کی تھی اس کے بعد ان دونوں افسران نے یہ جو 4 سال کی سزائیں تھیں ان کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل دائر کی تھی اور آج سپریم کورٹ میں جسٹس منیب اختر نے ان کی اپیلوں پر فیصلہ سنا دیا اور یہ جو دونوں ریٹائرڈ کرنلز ہیں ان کی سزائیں یعنی 4 سال کی جو سزائیں تھیں ان کو برقرار رکھا گیا ہے، ان کی اپیل کو مسترد کر دیا گیا ہے اور یہ جو دونوں ریٹائرڈ کرنلز ہیں ان کو بے نظیر بھٹو صاحبہ کی حکومت الٹانے کے الزام میں سزائیں سنائی گئی تھی۔ لیکن یہاں آپ کو اٹک جیل سے وائرل ہونے والی ویڈیو کے کچھ مناظر دکھاتے ہیں۔ یہ ایک ایسی ویڈیو ہے جس کو پاکستان کے مرکزی نیوز چینل نے سنسر کر دیا، کیونکہ عمران خان صاحب سے جڑی کوئی بھی پازیٹیو خبر پاکستان کے میڈیا پر نہیں چلتی۔ عمران خان صاحب جو پاکستان کے سب سے بڑے سب سے مقبول لیڈر ہیں، جن کے متعلق آج کے دن میں ایک سروے بھی آیا کہ آج بھی اگر الیکشن ہو جائے اور تحریک انصاف کا انتخابی نشان بلہ اگر بیلٹ پیپر پر یہ نشان ہو تو عمران خان صاحب اگر دوبارہ جیل بھی چلے جائیں تو تب بھی تحریک انصاف 74% ووٹ لے کر الیکشن میں کامیاب ہو جائے گی۔ تو اب اس پوری صورتحال میں عمران خان صاحب سے جڑی جو ویڈیو سامنے آئی ہے تو اس کو بھی مکمل طور پر سنسر کر دیا گیا، یعنی پاکستان کے سب سے مقبول لیڈر کا نام تک مرکزی میڈیا پر نہیں چلتا۔ لیکن ہم آپ کو اس ویڈیو کے مناظر بھی دکھاتے ہیں اور اس ویڈیو سے جڑی خبر کے 2 نکات بھی مختصراً آپ کو بتاتے ہیں۔ اس ویڈیو کے پہلے حصے میں یہ دکھایا اور یہ بتایا گیا کہ عمران خان صاحب کے پاس جیل کے اندر ایک شخص پہنچتا ہے اور یہ ساری ہیپننگ ایک ایسی صورتحال میں ہو رہی ہے، یعنی تازہ ترین ہیپننگ ہے، یہ کوئی پرانی ہیپننگ نہیں ہے۔ یہ شخص عمران خان صاحب کے پاس ایک ایسی صورتحال میں پہنچتا ہے جب عمران خان صاحب کی توشہ خانہ کیس میں سزا معطل ہو چکی ہے۔ عمران خان صاحب کو جعلی طریقے سے سائپر کیس میں گرفتار کیا گیا اور پھر عمران خان صاحب کو عدالت میں پیش کیے بغیر ان کا جعلی 14 دن کا جوڈیشل ریمانڈ منظور کیا گیا۔ دوسری مرتبہ عمران خان صاحب کی صرف حاضری لگائی گئی، 14 دن کے لیے اس جوڈیشل ریمانڈ کو آگے ایکسٹینڈ کر دیا گیا اور تیسری مرتبہ جج ابو الحسنات چھٹی پر چلے گئے، اگرچہ انہوں نے شاہ محمود قریشی کا کیس سنا تھا۔ اب اس پوری صورتحال میں ایک شخص عمران خان صاحب کی بیرک میں پہنچتا ہے اور یہ عمران خان صاحب سے کچھ پوچھتا ہے اور یہ جو شخص ہے یہ سوال عمران خان صاحب سے اس کانٹیکسٹ میں پوچھتا ہے کہ اٹارنی جنرل نے سپریم کورٹ میں یہ رپورٹ جمع کرائی تھی کہ عمران خان صاحب کو جیل کے اندر ناشتے کھانے اور اسی طرح ڈنر کے حوالے سے سہولیات فراہم کر دی گئی ہیں۔ اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ عمران خان صاحب کو ٹیبل اور کرسی بھی فراہم کر دی گئی ہے۔ اس کے بعد یہ بھی دعویٰ کیا گیا تھا کہ عمران خان صاحب کو
کھانے میں مٹن وغیرہ بھی دیا جا رہا ہے۔ اب یہ شخص عمران خان صاحب کے بیرک پہ پہنچتا ہے اور اس کے بعد یہاں پر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے اب ایک نیا انکشاف ہوا ہے۔ اس ویڈیو کے دوسرے حصے میں یہ دکھایا اور یہ بتایا گیا کہ عمران خان صاحب کو اٹارنی جنرل کی رپورٹ کے برعکس کبھی بھی کھانے میں مٹن نہیں دیا گیا۔ عمران خان صاحب کو دیسی چکن فراہم کرنے کے لیے عمران خان صاحب کے وکلاء نے خود عمران خان صاحب کا جو اکاؤنٹ ہے، یعنی جیل میں ایک غیر روایتی اکاؤنٹ چلتا ہے، اس میں 79,000 روپے جمع کرائے۔ اس ویڈیو کے تیسرے حصے میں یہ دیکھا اور یہ دکھایا اور بتایا گیا کہ عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ مجھے دیسی چکن صرف اس وقت دیا جائے جب میں خود دیسی چکن کے لیے کہوں، اور اسی ویڈیو میں پھر یہ دکھایا اور بتایا گیا کہ عمران خان صاحب رات کے کھانے میں سادہ سی دال اور سبزی لیتے ہیں۔ لیکن اس ویڈیو کا چوتھا حصہ بہت حساس اور بہت اہم نوعیت کا ہے۔ اب یہ ویڈیو کا جو چوتھا حصہ ہے، اس حصے میں ایک گاڑی بھی دکھائی گئی اور ایک گاڑی کے متعلق بھی انکشاف کیا گیا۔ اس ویڈیو کے چوتھے حصے میں یہ کہا گیا کہ عمران خان صاحب کی درخواست پر سماعت سے پہلے جب ان کے وکلاء نے ان سے ملنا تھا تو عمران خان صاحب کو تضحیک کا نشانہ بنانے کے لیے ایک ٹوٹی پھوٹی نئی پک اپ، یعنی نئی سے مراد یہ ہے کہ اس سے پہلے جس پک اپ میں عمران خان صاحب کو لے جایا جاتا تھا، اس کے علاوہ ایک اور جو ٹوٹی پھوٹی پک اپ ہے، اس کے اندر عمران خان صاحب کو بٹھایا گیا اور عمران خان صاحب کے وکلاء سے ان کو ملایا گیا۔ اسی طرح بشرا بی بی صاحبہ اور عمران خان صاحب کے جو وکلاء ہیں، ان کو اٹک جیل تک پہنچنے کے لیے کئی کلومیٹر پیدل چلنے پر مجبور کیا جاتا ہے۔ لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب کی درخواست پر سب سے بڑا اور سب سے اہم نوعیت کا فیصلہ آ گیا۔ یہ آج کی بڑی بریکنگ نیوز ہے اور ایک تازہ ترین خبر ہے۔ اب یہ خبر اس وقت آئی جب اب سے 21 منٹ پہلے آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور عمران خان صاحب کے متعلق پاکستان کے سب سے بڑے نیوز چینل نے ایک بریکنگ نیوز نشر کی۔ یہ اتنی حساس نوعیت کی خبر ہے کہ اسی خبر پر بڑے بڑے تجزیہ کاروں سے بڑے معنی خیز قسم کے تجزیے کروائے گئے۔ اسی خبر پر بہت سے چینلز نے ٹرانسمیشن بھی کی۔ اب یہ خبر ایک ایسی صورتحال میں آئی جب ایک طرف تو آرمی ہاؤس سے ایک پیغام کے متعلق ایک بہت بڑا اور حیران کن نوعیت کا انکشاف کیا گیا۔ اب یہ پیغام ایک بڑے استعفے کے متعلق بھی تھا۔ اس کے بعد آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کی فوج کے سب سے اعلیٰ عہدیدار کی سب سے حساس نوعیت کی ملاقات ہوئی، اور یہ ملاقات بھی میرے دائیں جانب 100 گز کے فاصلے پر جو ایک حساس ترین عمارت ہے، یہاں بیٹھے ہوئے ایک آئینی عہدیدار سے ملاقات ہوئی۔ یعنی آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے ایک پیغام کے بعد پاکستان کے سب سے بڑے آئینی عہدیدار اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی ایک انتہائی حساس نوعیت کی اور انتہائی آپ کہہ سکتے ہیں فیصلہ کن نوعیت کی ملاقات ہوئی، اور جس آئینی عہدیدار سے ملاقات ہوئی یہ عمران خان صاحب کے بڑے قریبی ساتھی بھی ہیں۔ اب اس ملاقات میں ایک استعفے کے لیے پیغام بھیجا گیا، لیکن یہ استعفیٰ دیا نہیں گیا۔ امید ہے کہ آپ گیس کر سکتے ہیں کہ ہم کس استعفے کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ صدر عارف الوی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ صدر کے طور پر کنٹینیو کریں گے۔ لیکن اس کے بعد آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور عمران خان صاحب کے متعلق پاکستان کے سب سے بڑے نیوز چینل نے اب سے کچھ دیر پہلے جو بریکنگ نیوز نشر کیا ہے، اس خبر کے 2 نکات آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ اس خبر سے آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ آرمی چیف کے لیول پر اور GHQ کے لیول پر عمران خان صاحب جو پاکستان کے سب سے بڑے لیڈر ہیں، ان کے متعلق کس قسم کا مبینہ فارمولہ اس وقت انڈر ڈسکشن ہے۔ اب اس خبر کے پہلے نقطے میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا حوالہ دیا گیا۔ اسی خبر میں عمران خان صاحب کا نام لکھ کر ان کا ریفرنس دیا گیا۔ اس خبر کے پہلے نقطے میں یہ کہا گیا کہ بلاول زرداری نے ایک انتہائی خطرناک نوعیت کا ایڈونچر آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور DGISI جنرل ندیم انجم کے حوالے سے کیا ہے۔ اس خبر میں یہ بتایا گیا کہ بلاول زرداری نے اسٹیبلشمنٹ پر دباؤ بڑھانے کے لیے اچانک ایک مہم چلانے کا فیصلہ کر لیا۔ اس مہم کا اصل مقصد یہ ہے کہ بلاول زرداری یہ چاہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ صرف نون لیگ کو نہیں بلکہ پیپلز پارٹی کو بھی اگلے الیکشن میں سپورٹ کرے۔ اس خبر کے دوسرے نقطے میں یہ کہا گیا کہ بلاول زرداری نے آرمی چیف اور فوجی قیادت کو دھمکانے کے لیے پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا ہنگامی اجلاس بلا لیا اور پھر یہ خبر لیک کروا دی کہ اگر 4 ماہ کے اندر الیکشن نہ کروائے گئے تو پھر پیپلز پارٹی دھرنے دے گی، پیپلز پارٹی احتجاجی جلسے جلوس نکالے گی تاکہ اسٹیبلشمنٹ کو مجبور کیا جائے کہ وہ صرف نون لیگ کو فیور نہ کرے بلکہ پیپلز پارٹی کو بھی آؤٹ آف وے جا کر فیور کرے۔ لیکن اس خبر کا جو تیسرا حصہ ہے جس میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور عمران خان صاحب کے حوالے سے اہم انکشاف کیا گیا، یہ تیسرا حصہ بھی آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔
इस खबर के तीसरे हिस्से में ये बताया गया कि बिलावल जरदारी असल में इमरान खान साहब से इत्तेहाद की बात करके या ये बात करके कि अगर अवाम इमरान खान साहब को मुंतखब करते हैं तो इमरान खान साहब को आने देना चाहिए, ये बात करके असल में वो इस्टेब्लिशमेंट को ब्लैकमेल कर रहे हैं। लेकिन इमरान खान साहब किसी भी सूरत पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पर इमरान खान साहब के केस के मुतल्लिक जो सबसे बड़ा और सबसे अहम नौयत का फ़ैसला है, इस फैसले के दो नुकात आपको मुख्तसरन बताते हैं। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, एक ताज़ा तरीन खबर है। अब इस खबर के पहले नुक्ते में ये बताया गया कि साइफर केस की समाअत अटक जेल में करने के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्त थी, इस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो कुछ हो गया जो कोई इमेजिन नहीं कर सकता था, कोई तसव्वुर नहीं कर सकता था। क्योंकि एक तरफ तो जज अबुल हसनात जो कि अचानक इमरान खान साहब का केस सुनने से पहले छुट्टी पर चले गए थे, और जब इमरान खान साहब के वकला ने उनसे ये पूछा कि आप अचानक छुट्टी पर चले गए, तो उन्होंने बजाय इसके कि कोई वैलिड आर्गूमेंट देते, उन्होंने ये बहाना बना लिया कि जिसकी एहलिया होती है उसको पता होता है कि उसकी क्या मजबूरियाँ होती हैं। अब इस पूरी सूरत हाल में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो समाअत हुई, इस केस में इमरान खान साहब के वकील अफजल मरवत और हुकूमत की तरफ से एडिशनल अटॉर्नी जनरल अदालत में पेश हुए। इस समाअत के दौरान इमरान खान साहब के वकील ने कहा कि समाअत अटक जेल मुंतकिल करने के मुतल्लिक वजारत कानून का नोटिफिकेशन बदनीयती पर मबनी था। अदालत ने तय करना था कि दरख्वास्त, ये जो नोटिफिकेशन है, ये दुरुस्त था या नहीं, और क्या किसी के पास जवाब है कि इमरान खान साहब की सज़ा मुअत्तल होने के बाद इमरान खान साहब को गैर कानूनी तौर पर कैद क्यों किया गया। लेकिन उसके बाद यहाँ से एक बड़ी अजीबोगरीब किस्म की वीडियो वायरल हुई। उस वीडियो के कुछ मनाज़िर भी आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं। अब इस समाअत के दौरान इमरान खान साहब के वकील ने यह कहा कि ट्रायल कोर्ट के जज NOC पर अटक जेल क्यों गए, फाजिल जज ने अपना दिमाग इस्तेमाल नहीं किया। कल लांडी जेल का NOC आ जाए तो क्या जज साहब लांडी जेल भी चले जाएंगे। और उसके बाद फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान साहब के इस केस का फ़ैसला महफूज कर लिया। लेकिन उसके बाद अटक जेल खुलने के मुतल्लिक और इमरान खान साहब की रिहाई के मुतल्लिक भी एक बहुत बड़ा दावा कर दिया गया, और इस दावे से जुड़ी एक वीडियो भी इस वक्त सोशल मीडिया पर सबसे बड़ा तहलका मचाए हुआ है। इसी वीडियो पर इस वक्त ट्रेंड भी चल रहे हैं। और इसके बाद एक आला ओहदेदार की छुट्टी और बरतरफी के मुतल्लिक भी एक बड़ी खबर आई है। क्योंकि एक तरफ तो IG इस्लामाबाद, उनके मुतल्लिक लाहौर हाई कोर्ट ने जो उनके वारंट गिरफ्तारी जारी किए थे, तो आज के दिन में लाहौर हाई कोर्ट ने कहा है कि IG इस्लामाबाद खुद पेश हो जाएं, ये उनके लिए अच्छा है, वरना उनको पेश करवाने के और भी तरीके मौजूद हैं, यानी हम उनको गिरफ्तार करवा के भी यहाँ बुला सकते हैं। अब इस पूरी सिचुएशन में इमरान खान साहब की रिहाई के मुतल्लिक जो एक बहुत बड़ा दावा किया गया है, इससे जुड़ी वीडियो में एतजाज़ अहसन का ये कहना है कि जज अबुल हसनात या दीगर जज साहिबान ने इमरान खान साहब के केस की समाअत ना करने के हवाले से जितने बहाने बनाने थे, वो सारे बहाने ख़त्म हो चुके हैं। इमरान खान साहब की साइफर केस में रिहाई 100% यकीनी है। और अब अगर इमरान खान साहब को किसी और केस में गैर कानूनी तरीके से गिरफ़्तार किया गया, तो फिर जो वकला की तहरीक है, ये उसी मोमेंटम पर चलेगी जो इससे पहले चली थी, और इमरान खान साहब की रिहाई यकीनी बनाई जाएगी। दूसरी जानिब अहम ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि पीपल्स पार्टी के मज़ीद 4 मरकज़ी रहनुमाओं के नाम स्टॉप लिस्ट में शामिल कर दिए गए हैं। इन्हें एयरपोर्ट पर रोका जा रहा है। और बिलावल जरदारी के मुतल्लिक ये खबर है कि असल में इसके ज़रिए उनके खिलाफ घेरा तंग किया जा रहा है। अगले प्रोग्राम तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।